अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे YouTube चैनल और Facebook पेज पर। नाज़रीन, आज तारीख है 7 अप्रैल और दिन है जुमेरात का। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी खबर और ब्रेकिंग न्यूज़ है जो कि मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से जो सरप्राइज़ दिया गया था उससे भी बड़ा सरप्राइज़ इस वक्त सुप्रीम कोर्ट से आ चुका है। तफसीलात क्या हैं, आज की इस व्लॉग में ये सारा मामला आपके सामने रखूंगा। अपोजिशन जमातों को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कैसे बड़ी ज़बरदस्त शिकस्त जो है वो हुई है और जो असल में वो चाहते थे, जिस वजह से अदम एतमाद पेश की गई, उसमें वाज़े तौर पर उन्हें नाकामी जो है वो इस वक्त हो चुकी है। तफसीलात क्या हैं, ये तमाम चीज़ें आपके साथ में शेयर करूंगा। सबसे पहले नाज़रीन, डिटेल्स में जाने से पहले मैं आपको जो क्रक्स हैं आज की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की समाअत का, वो सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के जो 2 रिमार्क्स हैं, इन रिमार्क्स के बाद सारी जो कहानी है वो वाज़े होकर सामने आ जाती है। ये रिमार्क्स मैं आपके सामने रखता हूं, फिर उसके बाद मजीद जो डिटेल्स हैं उसमें जाता हूं। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज ये कहा गया है कि असेंबली बहाल होगी तो भी मुल्क में इस्तेहकाम नहीं होगा। मुल्क को इस्तेहकाम की ज़रूरत है। अपोजिशन भी इस्तेहकाम का कहती है, कौमी मफाद और मुमकिनात को देख कर चलेंगे। मजीद वो कहते हैं कि एक बात तो हमें नज़र आ रही है और वो ये है कि रूलिंग गलत है। आज ही केस का फैसला करेंगे। अब अगला कदम क्या होगा, कौमी मफादात और अमली मुमकिनात देख कर ही चलेंगे। तो ये नाज़रीन आलमोस्ट आप ये कह सकते हैं कि आधा जो फैसला है वो एक किस्म का बता दिया गया है कि जो रूलिंग है उसको शायद ये करार दे दिया जाए कि ये गलत है। लेकिन नाज़रीन, जो इस वक्त अमली मुमकिनात को देखा जाए और कौमी मफाद को देखा जाए तो नए इंतखाबात ही इस चीज़ का वाहिद हल हैं। और मेरे गुज़श्ता जितने भी वीलॉग्स हैं और ओवरऑल जो 3-4 दिनों से जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत चल रही है, जो चीज़ें मैं आपके सामने रखता आ रहा हूँ, उससे एक चीज़ ही बार बार वाज़े होकर मैं आपको बताता रहा हूँ कि जो हल है वो सिर्फ और सिर्फ नए इंतखाबात ही हैं। और अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से भी ये जो चीज़ें हैं वो वाज़े तौर पर कही जा चुकी हैं। मज़ीद इस की जो कार्रवाई है, जो डिटेल है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ ताकि ओवरऑल तमाम तर जो मामलात हैं वो आपको मज़ीद क्लियर हो जाएं। बहरहाल एक चीज़ तो वाज़े हो चुकी है कि नए इंतखाबात जो हैं वो होने जा रहे हैं और जो अपोजिशन जमातें एक प्रोपेगेंडा कर रही थी या जो अदम एतमाद लाने का उनका मकसद था कि किसी तरह से अदम एतमाद लाई जाएँ, कुछ अरसे के लिए अपनी हुकूमत बनाई जाए, फिर उसके बाद इलेक्शन इस्लाहात और दीगर चीज़ें अपनी मर्जी से की जाएँ, अपनी फील्डिंग जो है वो खड़ी की जाए और फिर उसके बाद अपने मुताबिक इलेक्शन कराए जाएँ, उस चीज़ में तो वो वाज़े तौर पर नाकाम हो चुकी है। मज़ीद नाज़रीन, आज जो समाअत के अंदर हुआ उसमें जो अटॉर्नी जनरल साहब थे उनकी जानिब से ज़बरदस्त जो दलाइल थे वो आज अदालत में दिए गए। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया कि कौमी सलामती कमेटी इजलास में इंतहाई हसास नोयत के मामलात पर ब्रीफिंग दी गई है। कौमी सलामती कमेटी इजलास पर इन कैमरा समाअत में ब्रीफिंग देने को तैयार हूँ, यानी कि ओपन कोर्ट में वो नहीं देना चाहते थे क्योंकि जो कौमी सलामती इजलास में जो कुछ हुआ वो बड़ा हसास नोयत का था, उनका ये मानना था। मजीद वो ये कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, इसलिए असेंबली तोड़ने का इख्तियार भी इन्हीं के पास है। असेंबली तहलील करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म को वजूहात बताना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि सवाल उठाया जा रहा था कि जब रूलिंग को मुस्तरद किया गया तो एकदम से ही जो असेंबलियाँ थी वो तहलील कर दी गई। तो इसके ऊपर ये कहा गया कि वजूहात वज़ीर-ए-आज़म को बताना जो है वो इसके लिए ज़रूरी नहीं है। और जब ये सदर को सिफारिश भेजी जाती है और सदर सिफारिश पर फैसला ना करें तो 48 घंटे बाद असेंबली खुद ही तहलील जो है वो हो जाएगी। मज़ीद अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि तहरीके अदम एतमाद पर वोट डालना किसी रुकन का बुनियादी हक नहीं था। ये सबसे बड़े इंपॉर्टेंट नुकात हैं जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बताए गए हैं कि तहरीके अदम एतमाद पर वोट डालना किसी रुकन का बुनियादी हक नहीं था। वोट डालने का हक आइन और असेंबली रूल से मशरूत है। स्पीकर किसी रुकन को मुअत्तल करे तो वो बहाली के लिए अदालत नहीं आ सकता, हुकूमत की तश्कील ऐवान में की जाती है। तो ये नाज़रीन बहुत ही अहम नुकात थे जो कि अदालत पूछ भी रही थी और इसमें जो दलीलें भी दी गई वो भी बड़ी ज़बरदस्त थी कि एक तो ये उनका कोई बुनियादी हक नहीं होता, ये जो रूल्स हैं और जो आइन है उससे एक मशरूत होती, एक चीज़ तो ये। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन जो स्पीकर है अगर वो किसी रुकन को मुअत्तल करता है तो स्पीकर की ये भी एक किस्म की रूलिंग होती है और इस मुअत्तली के खिलाफ कोई भी जो मेंबर है वो
عدالت میں نہیں جا سکتا۔ اس کے علاوہ مزید اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ آئین ارکان کی نہیں، ایوان کی 5 سالہ میعاد کی بات کرتا ہے۔ برطانیہ میں اسمبلی تحلیل کرنے کا وزیراعظم کا آپشن ختم کر دیا گیا ہے۔ ہمارے آئین میں وزیراعظم کا اسمبلی تحلیل کرنے کا آپشن موجود ہے۔ تو یہ والا جو ناظرین ان کا ایک اہم پوائنٹ تھا، میں اگین اس کو ریپیٹ کرتا چلوں کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹ ڈالنا کسی رکن کا بنیادی حق نہیں تھا۔ ووٹ ڈالنے کا حق آئین اور اسمبلی رول سے مشروط ہے۔ اسپیکر کسی رکن کو معطل کرے تو وہ بحالی کے لیے عدالت نہیں آ سکتا۔ تو یہ وہ پوائنٹ ہے جو کہ اوورآل جتنے بھی ہم کچھ دنوں سے دیکھ رہے ہیں اس میں سب سے اگر اہم چیز ہے وہ یہ ہے۔ مزید ناظرین اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ پارلیمانی کارروائی کو مکمل ایسا استثنا حاصل نہیں سمجھتا کہ کوئی آگ کی دیوار ہے، یعنی کہ کل جو حکومتی وکیل تھے ظفر صاحب، ان کے جو ایک دلیل تھا کہ یہ ایک پارلیمنٹ اور اس میں جو ہے وہ ایک آگ کی جو ہے وہ دیوار ہے، اس کو انہوں نے متضاد جو ہے وہ ان کا یہ بیان، ان کا یہ جو دلیل ہے وہ سامنے آئی۔ مزید وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر اسپیکر کم ووٹ لینے والے کو وزیراعظم بننے کا اعلان کرے تو تب عدالت جو ہے وہ مداخلت کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین مزید یہ اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ پارلیمانی نظام حکومت میں سیاسی جماعتوں کا اہم کردار ہوتا ہے۔ رکن اسمبلی کی میعاد نہیں ہوتی بلکہ اسمبلی کی میعاد ہوتی ہے۔ ایک فرد کو اسمبلی تحلیل کرنے کا حق جو ہے وہ حاصل ہے، یعنی کہ یہ خیر اس کو کاٹ لیجئے گا، یہ کچھ واضح جو ہے وہ یہاں پر نہیں ہو رہا۔ اچھا مزید وہ یہ کہتے ہیں کہ وزیراعظم عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک 28 مارچ کو ہی ختم ہو گئی تھی۔ عدم اعتماد کی تحریک کی منظوری ایوان نے دینی ہوتی ہے۔ وزیراعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کا حق آئین نے جو ہے وہ دیا ہے۔ تحریک پیش کرنے کی منظوری کے لیے 20% یعنی کہ 68 ارکان کا ہونا ضروری نہیں۔ اگر 68 ارکان تحریک منظور اور اس سے زیادہ مسترد کر دیں تو کیا ہوگا؟ اگر 172 ارکان اچھا اس میں اب جو ججز ہیں جو کہ بینچ کا حصہ تھے وہ اب اس میں جو مزید آرگومنٹ سے سوال جو ہے وہ کر رہے ہیں، تو جسٹس منیب اختر صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا، اٹارنی جنرل نے یہ جو پریویس دلیل دی کہ اگر 172 ارکان تحریک پیش کرنے کی منظوری دیں تو وزیراعظم فارغ ہو جائے گا، جس پر اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ اسمبلی میں کورم پورا کرنے کے لیے 86 ارکان کی ضرورت ہوتی ہے۔ تحریک پیش کرنے کی منظوری کے وقت اکثریت ثابت کرنا ضروری ہے۔ تحریک پیش کرتے وقت تمام 172 لوگ سامنے آ جائیں گے۔ تحریک پیش کرنے اور ووٹنگ میں 3 سے 7 دن کا فرق بغیر وجہ نہیں۔ 7 دن میں وزیراعظم اپنے ناراض اراکین کو منا سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین ان کی جانب سے جو اہم جو دلائل تھے وہ دیے گئے۔ مزید وہ یہ کہتے ہیں کہ تحریک پیش ہونے کے وقت بھی مسترد ہو سکتی تھی۔ اس کے علاوہ ناظرین مزید یہ کہا گیا کہ تحریک عدم اعتماد قانونی طور پر پیش کرنے کی منظوری نہیں ہوئی تھی، یعنی کہ رولنگ سے پہلے بھی جو تحریک عدم اعتماد کے اوپر سوال اٹھائے جاتے رہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جو تحریک ہے، تحریک عدم اعتماد ہے، قانونی طور پر اس کی پیش کرنے کی جو منظوری ہے وہ ہی نہیں ہوئی تھی۔ اسپیکر نے قرار دیا کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ منظور ہو گئی، آپ کیسے چیلنج کر سکتے ہیں؟ جو یہ والا آرگومنٹ تھا اس کے اوپر جسٹس مظہر عالم صاحب کی جانب سے جو ہے وہ یہ کوسچن پوچھا گیا، جس کے جواب میں کہا گیا کہ اسپیکر کی رولنگ چیلنج نہیں ہو سکتی تو کیس ہی ختم ہو گیا ہے۔ تو یہ ناظرین آج کا کچھ اہم جو ریمارکس تھے اور جو چیزیں تھیں وہ عدالتی کارروائی میں جو ہے وہ آج دلائل دیے گئے اور کچھ ریمارکس جو ہے وہ دیے گئے۔ اس کے علاوہ مزید اگر آپ کو آگے بھی بتاتا چلوں تو چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے آج یہ کہا گیا کہ تحریک منظور کرنے کی اسپیکر نے رولنگ دے دی تو بات ختم ہو گئی۔ اسپیکر کے وکیل نے کہا کہ رولنگ کا جائزہ نہیں لیا جا سکتا۔ یہ بھی چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی جانب سے ریمارکس دیے گئے، جس کے اوپر اٹارنی جنرل آف پاکستان نے یہ کہا کہ اسپیکر کی رولنگ کا جائزہ نہیں لیا جا سکتا تو کیس ہی ختم ہو گیا۔ 3 اپریل کو بھی وہی اسپیکر تھا اور اسی کی رولنگ تھی، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اسمبلی کی تحلیل اصل مسئلہ ہے، اس پر آپ کو سننا چاہتے ہیں۔ اٹارنی جنرل آف پاکستان نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد نمٹانے کے بعد ہی اسمبلی تحلیل ہوئی ہے، دیکھنا ہے اسمبلی تحلیل اور اسپیکر رولنگ میں کتنے ٹائم کا فرق ہے۔ یہ چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے کہا گیا، جس
مزید چیف جسٹس صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ آپ کہتے ہیں انتخابات ہی واحد حل ہے، کوئی اور حل کیوں نہیں تھا؟ چاہتے ہیں پارلیمنٹ کامیاب ہو اور کام کرے، جس پر اٹارنی جنرل صاحب کی جانب سے کہا گیا دنیا میں کہیں بھی اپوزیشن لیڈر وزیر اعظم نہیں بنتا، یعنی کہ جو شہباز شریف کو وزیر اعظم کا وہ کہہ رہے تھے کہ وہ وزیر اعظم بنیں گے، تو اس کے اوپر بھی ایک دنیاوی طور پر جو دلیل ہے وہ دی گئی کہ دنیا میں کبھی بھی ایسا کہیں پر بھی نہیں ہوا کہ جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ وزیر اعظم بنے، جس پر چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا کئی ممالک میں بنتے ہیں لیکن اپوزیشن لیڈر جب وزیر اعظم بنے تو کام نہیں چلتا۔ تو یہ بھی ایک بڑے اہم جو ریمارکس ہیں وہ سامنے آئے۔ مزید اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ کسی رکن اسمبلی کو عدالتی فیصلے کے بغیر غدار نہیں کہا جا سکتا، ڈپٹی سپیکر کی رولنگ کا دفاع نہیں کروں گا، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے آخر میں یہ کہا گیا کہ ہم آج ہی جو فیصلہ ہے وہ سنائیں گے۔ اور سب سے اہم چیز اور جو کرکس میں نے ویڈیو کے آغاز میں آپ کے سامنے رکھ دیے تھے وہ دوبارہ ریپیٹ کرتا چلوں کہ چیف جسٹس صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ایک بات نظر آ رہی ہے کہ رولنگ غلط ہے، سپیکر کی رولنگ غلط ہے، یہ سامنے آ چکا ہے، اب آگے کیا ہونا ہے یہ دیکھنے والی بات ہے، قومی مفاد اور عملی ممکنات دیکھ کر ہی آگے چلیں گے۔ یعنی کہ ناظرین جو ایک عمران خان صاحب کی جانب سے بھی جو یہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کا جو مقصد تھا یا جو اپوزیشن عدم اعتماد پیش کرنے کے بعد جو ان کا مقصد تھا کہ وہ اپنی مرضی سے فیلڈنگ سیٹ کریں گے، وہ ناکام ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اور عمران خان صاحب کی جانب سے جو اسمبلیاں تحلیل کی گئیں اس میں بظاہر رولنگ کو بے شک آئین اور دیگر دلائل جو ہے وہ چلتے رہے کہ عدالت جو ہے وہ کارروائی اس کو عدالت میں جو ہے وہ نہیں چل سکتا معاملہ، لیکن عدالت نے یہ کہا کہ جو ان کی رولنگ ہے وہ غلط نظر آ رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی قومی مفادات اور عملی ممکنات کو دیکھ کر ہی آگے چلنا ہے۔ یعنی کہ ناظرین انڈائریکٹلی جو الیکشنز ہیں، ارلی الیکشنز، وہی تمام تر معاملات کا حل ہیں۔ اور اس کا ایک اور بھی چیز کے ساتھ اگر میں لنک کروں جو انہوں نے کہا کہ اگر اپوزیشن لیڈر وزیر اعظم بن جائے یا وزیر اعظم پھر ظاہر سی بات اپوزیشن لیڈر ہوگا تو تب بھی اسمبلی میں معاملات نہیں چل سکتے۔ تو یہ تمام تر چیزیں لیڈ کر رہی ہیں نئے انتخابات کی جانب، اور یہ جو دو ریمارکس ہیں چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے یہ کلیئر اس چیزوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ فیصلہ جو ہے وہ کس طرح کا آ سکتا ہے۔ مزید تفصیلات جو بھی ہوں گی وہ بھی آپ ناظرین سے شیئر کرتے رہیں گے، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔